بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. ماہ رمضان وہ ہے جس میں قرآن مجید نازل کیا گیا، جس کا وصف یہ ہے کہ وہ لوگوں کے لیے ہدایت ہے، اور ہدایت کے صاف اور واضح اور حق سے باطل کو جدا کرنے والا دلائل کا مجموعہ ہے. بس جو شخص بھی تم اس مہینے کو پائے تو اس کو چاہیے کہ پورے مہینے کے روزے رکھے. جو شخص بیمار ہو یا سفر میں ہو تو اس کے ذمے اور دوسرے دنوں میں ان کی گنتی پورا کرنا ہے. اللہ تعالیٰ کو تمہارے ساتھ آسانی منظور ہے اور اس کے ساتھ تمہاری دشواری منظور نہیں. یہ رعایت کے احکام اس لیے دیے گئے ہیں تاکہ تم روزوں کی گنتی پورا کر لیا کرو، اور تاکہ اس احسان پر کہ اللہ نے تم کو صحیح طریقہ بتایا اس کی بزرگی بیان کیا کرو، اور تاکہ تم شکر گزار بن جاؤ. کشف الرحمن، آپ کے سامنے یہ بات آ رہی ہے کہ رمضان المبارک کا پیغام قرآن مجید ہے، شب قدر کا تحفہ قرآن مجید ہے. مختلف عنوانات پر بات آپ کے سامنے آ چکی ہے، ابھی بہت سارے عنوانات باقی ہیں. آج آپ کے سامنے یہ بات آ رہی ہے کہ زندگی کے حقائق جاننے کا واحد ذریعہ وحی الہی ہے. ایک بیان ہمارا وحی الہی کے تعلق سے آ چکا ہے، تو وحی الہی ہی زندگی کے حقائق جاننے کا واحد ذریعہ ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین. ترجمہ، الف لام میم، یہ کتاب ایسی اس میں ذرہ بھی شک نہیں ہے، خدا سے ڈرنے والوں کے لیے ہدایت ہے. سورہ نساء میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، لیکن اللہ یشہد بما انزل الیک انزلہ بعلمہ والملائکۃ یشہدون وکفا باللہ شہیدا. آیت 166. ترجمہ، مگر واقعہ یہ ہے کہ خود اللہ تعالیٰ اس کتاب کے ذریعے سے جو آپ پر نازل کی ہے اپنے علم خاص ساتھ نازل کی ہے. اس کتاب کو اللہ نے اپنے علم خاص ساتھ نازل کی ہے، اور آپ کی نبوت پر شہادت دے رہا ہے، فرشتے بھی گواہی دے رہے ہیں، اور گواہی کے ساتھ اور گواہی کے لیے اللہ کے ذات ہی کافی ہے. سورہ یونس میں فرما گیا، بل کذبوا بما لم یحیطوا به علم ولما یاتیہم تاویلہ کذلک کذب الذین من قبلہم فانظر کیف کان عاقبۃ الظالمین. سورہ یونس آیت نمبر 39. ترجمہ، بلکہ اصل بات یہ ہے کہ یہ لوگ اس چیز کی تکذیب کرنے لگے ہیں جس کی حقیقت کا پوری طرح یہ احاطہ نہ کر سکے، اور ابھی تک اس کی تکذیب کا انجام ان کے سامنے نہیں آیا ہے. اس طرح جو لوگ اس سے پہلے ہیں وہ بھی اس طرح تکذیب کرتے رہے، تو دیکھو کہ ظالم کو کیسا برا انجام ہوا. پھر فرمایا گیا سورہ نجم میں، وما لهم به من علم ان یتبعون الا الظن وان الظن لا یغنی من الحق شیئا فارز ام من تولى عن ذکرنا ولم يرد الى الحیاۃ الدنیا ذلک مبلغ من العلم ان ربک اعلم بمن ضل عن سبیلی واعلم بمن اهتدى. آیت نمبر 28, 29, 30. ترجمہ، اور ان کے پاس اس بات کی کوئی دلیل نہیں ہے، یہ محض بے بنیاد خیالات کی پیروی کرتے ہیں. یقینی بات کے مقابلے میں بے بنیاد خیالات ذرا بھی کارآمد نہیں ہو سکتے. سو آپ ایسے شخص کو منہ نہ لگائیے اس نے ہماری نصیحت سے منہ پھیر لیا ہے، بجز دنیاوی زندگی کے اس کا کوئی اور مقصد ہی نہیں ہے. بس ان لوگوں کے علم کی رسائی یہیں تک ہے. بے شک آپ کا رب خوب جانتا ہے جو اس کی راہ سے بھٹک گیا ہے، اور وہی اس کو بھی خوب جانتا ہے جس نے صحیح راہ پائی ہے. سورہ مومن نے فرمایا گیا، فلما جاءتهم رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم
وَحَاقَ بِهِمْ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ، آیت نمبر 83 ترجمہ. اور جب ان امتوں کے امم سابقہ کے پاس ان کے رسول واضح ہدایت لے کر آئے تو وہ لوگ اپنے دنیاوی علم پر ناز کرتے رہے جو ان کو حاصل تھا، بالآخر جس عذاب کا وہ مذاق اڑاتے رہے وہ عذاب ان پر آ پڑا. عنوان ہے انسانی علم کے ذرائع. هو الذي انشا لكم السمع والابصار والافئده قليلا ما تشكرون، سورہ مومنون آیت نمبر 78. اور وہ اللہ تعالیٰ جس نے تمہارے کان آنکھ اور دل بنائے لیکن تم لوگ بہت کم شکر ادا کرتے ہو. اللہ تعالیٰ نے انسان کو حواس خمسہ، آنکھ، کان، ناک، منہ، ہاتھ پر عطا فرمائے ہیں، جس سے وہ چیزوں کو جانتا اور پہچانتا ہے. اس کے ساتھ اس کو عقل بھی عطا فرمائی ہے جس سے وہ اس کا صحیح استعمال کر سکتا ہے. حواس خمسہ کا دائرہ محدود ہے، آنکھ ایک متعین حد تک ہی دے سکتی ہے، اس کے آگے اس کی رسائی نہیں. اس طرح کان بھی بہت دور کی آواز نہیں سن سکتے. راستے میں جب آدمی سفر کرتا رہتا ہے تو دو طرفہ درخت دور سے دیکھنے پر ایسا معلوم ہوتا ہے کہ آپس میں ملے ہوئے ہیں، راستہ بند نظر آتا ہے، لیکن اس کی عقل کہتی ہے کہ صرف میری نظر کا دھوکہ ہے. چٹیل میدانوں میں سورج کی شعائیں پڑتی ہیں تو پانی کی لہروں کی طرح نظر آتی ہیں، لیکن وہ سراب ہوتا ہے. کوئی بیمار ہو جاتا ہے تو میٹھی چیز کو کڑوی معلوم ہوتی ہے. اس سے معلوم ہوا کہ حواس خمسہ کی ایک حد ہے اور انسانی عقل کی بھی ایک حد لمٹ ہے، اور یہ لامحدود نہیں ہے. انسان کو کس نے پیدا کیا، اس کی زندگی کا مقصد کیا ہے، اور اس زندگی کا انجام کیا ہونے والا ہے، اس کا تعلق دوسرے انسانوں سے اور اس کائنات سے کیا ہے، یہ وہ سوالات ہیں جن کا جواب حاصل کیے بغیر آدمی صحیح زندگی بسر نہیں کر سکتا. کچھ لوگ بے مقصد زندگی بسر کرتے رہتے ہیں اور کچھ لوگ غلط مقصد سے زندگی بسر کرتے رہتے ہیں. حواس خمسہ اور عقل کے ذریعے سے انسان نے جو علوم حاصل کیے ہیں، سائنس، فلسفہ، تاریخ و عمرانیات، یہ سب انسانی زندگی کے سوالات کا صحیح جواب دینے سے قاصر ہیں، نہیں دے سکے. انسان کو اس کا پیدا کرنے والا ہی بتا سکتا ہے کہ اسے کیوں پیدا کیا گیا ہے، اس کی زندگی کا مقصد کیا ہے، اسے دنیا میں کیا اور اس کا دنیا سے کیا تعلق ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب انسان کو زمین پر بھیجنے کا فیصلہ کیا تو اسی دن یہ سنا دیا، قل نہبطوا منہا جمیعا فإما یأتینکم منی ھدا فمن تبع ھدایا فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اولئک اصحاب النار ھم فیہا خالدون، سورہ بقرہ آیت نمبر 38-39 ترجمہ. ہم نے حکم دیا کہ تم سب نیچے اتر جاؤ، آدم علیہ السلام، حوا علیہ السلام اور ابلیس، تم سب کے سب نیچے اتر جاؤ جنت سے، پھر اگر تمہارے پاس میری جانب سے کوئی ہدایت پہنچے تو جو بھی میری ہدایت کی پیروی کرے گا اس کو نہ کچھ خوف ہوگا اور نہ غمگین ہوں گے، اور جو کوئی انکار کریں گے اور تکذیب کریں گے ہمارے احکام کی تو وہی لوگ اہل جہنم ہوں گے اور وہ اس جہنم میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. سورہ طہ میں بھی یہ بات فرمائی گئی، فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى فَمَن تَبِعَ هُدَايَ فَلَا يَذِلُّ وَلَا يَشْقَى وَمَن أَعْرَضَ عَن ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا وَنُحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى، پھر اگر تمہارے پاس میری جانب سے کوئی ہدایت پہنچے تو جو شخص میری اس ہدایت کی پیروی کرے گا تو وہ نہ گمراہ ہوگا اور نہ مشقت میں مبتلا ہوگا. جو شخص میری نصیحت سے روگردہ منہ پھیر لے گا تو اس کو ایسی زندگی نصیب ہوگی جو تنگ ہوگی، تنگی کا گزران ہوگا، اور قیامت کے دن ہم اس کو اندھا اٹھائیں گے. اللہ تعالیٰ نے صاف سنا دیا، رسلا مبشرین و منذرین لئلا یکون للناس علی اللہ حجۃ بعد الرسل وکان اللہ عزیزا حکیما، ان سب انسانوں کو خوشخبری دینے والے اور ڈرانے والے پیغمبر بنا کر اللہ نے بھیجا ان سب انسانوں کی طرف خوشخبری دینے والے اور ڈر سنانے والے پیغمبر بنا کر انسانوں کی طرف بھیجا تاکہ اللہ پر کوئی الزام انسانوں کا باقی نہ رہے رسولوں کو بھیجنے کے بعد. اور اللہ تعالیٰ بڑا زبردست ہے اور سب حکمتوں کا جاننے والا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر زمانے میں، ہر ملک میں، ہر قوم میں بندوں کو زندگی کی حقیقت سے واقف کرانے کے لیے اپنے رسولوں کو بھیجنے کا سلسلہ جاری رکھا اور آخر میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر سلسلے کو ختم کیا. فرمایا گیا، یا ایها الناس انی رسول اللہ علیکم جمیعا،
اے انسانوں میں تم سب کی طرف اللہ کا رسول بن کر آیا. الذی لہ ملک السماوات والارض, جس کی حکومت سارے آسمان و زمین کے اندر ہے. لا الہ الا ہو, اس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے. یحیی و یمیت, وہی زندگی دینے والا ہے, وہی موت دینے والا ہے. فآمنوا باللہ ورسولہ النبی الامی الذی یؤمن باللہ وکلماتہ واتبعوا لعلکم تہتدون. تو پس تم لوگو اللہ پر ایمان لاؤ اور اس کے نبی امی پر ایمان لاؤ, جس کی شان ہے کہ وہ خود بھی اللہ پر, اس کی تمام کتابوں پر ایمان رکھتا ہے. تم اس نبی امی کے تابع رہو تاکہ تم سیدھا راستہ پالو, تاکہ تم راہ یافتہ ہو جاؤ. تمام انبیاء کے بعد آخر میں اللہ تعالیٰ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا اور آپ پر آخری کتاب قرآن مجید نازل فرمائی. اس کے بارے میں آپ کے سامنے روز بیان آ رہا ہے. اس کتاب کی حفاظت کی ذمہ داری بھی خود لے لی. قیامت تک یہی علم حقیقت کا اور حقائق کو جاننے کا واحد ذریعہ اگر ہے زندگی کے تو کتاب قرآن مجید ہے. انا نحن نزلنا الذکر و انا لہ الحافظون, بے شک ہم نے یہ قرآن کو نازل کیا ہے, ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے. انسان ہے کہ اس کتاب ہدایت سے بے نیاز ہو کر اپنی دنیا زندگی میں بھی اب کو بھی اجرن کر رکھا ہے اور آخرت کی زندگی میں ہمیشہ گھاٹے میں رہے گا. شاعر مشرق علامہ اقبال نے کیا خوب نقشہ کھینچا ہے, ڈھونڈنے والا ستاروں کی گزرگاہوں کا اپنے افکار کی دنیا میں سفر کر نہ سکا. اپنی حکمت کے خم و پیچ میں الجھا ایسا, آج تک فیصلے نفع و ضرر کر نہ سکا. اس نے صورت کی شعوں کو گرفتار کیا, زندگی کی شب تاریخ سحر کر نہ سکا. ہمارے تمام شرعی احکام کی اولین بنیاد قرآن مجید ہے. عن معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال انا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لما بعثوا الى الیمن فقال کیف تقضی اذ عرض لك القضاء قال اقضی بکتاب اللہ قال فان لم تجد فی کتاب اللہ قال بفی سنت رسول اللہ قال فان لم تجد فی سنت رسول اللہ قال اجتہد برائی ولا آلو قال فضرب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم على صدری وقال الحمد للہ الذی وفق رسول اللہ لما یرضی به رسول اللہ. ترمذی ابو داود دارمی. حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے کہ اللہ کے رسول ان کو جب حضرت معاذ کو یمن کا قاضی بنا کر بھیجا تو ان سے پوچھا جب تمہارے سامنے کوئی قضیہ پیش ہوگا تو تم کس طرح فیصلہ کرو گے؟ انہوں نے کہا کہ میں سب سے پہلے کتاب اللہ قرآن سے فیصلہ کروں گا. فرمایا اگر تمہیں مسئلہ کتاب میں نہ ملے تو کیا کرو گے؟ انہوں نے کہا کہ پھر میں سنت رسول میں فیصلہ کروں گا. فرمایا اگر تمہیں وہ مسئلہ سنت رسول میں نہ ملے تو کیا کرو گے؟ انہوں نے کہا کہ میں اپنی عقل سے اجتہاد کروں گا اور اجتہاد کرنے میں کوئی کوتا ہی نہیں کروں گا. حضرت معاذ نے کہا کہ اللہ کے رسول نے ان کے سینے پر اپنا دست مبارک مارا, تھپکا علم کی زیادتی برکت اور ثابت قدمی کے لیے, اور فرمایا تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے جس نے اللہ کے رسول یعنی اللہ کے بھیجے ہوئے اس قاضی کو اس چیز کی توفیق دی جس سے اللہ کے رسول راضی ہیں. اجتہد برائی یعنی کتاب اللہ سنت رسول اور اجماع امت کا واضح فیصلہ میرے سامنے نہ ہو تو اس قضیے کے لیے قرآن و سنت میں دیکھوں گا. اس مسئلے کی نظیر کون سا مسئلہ ہے؟ اس مسئلے کو کس طرح اس مسئلے کی طرح بیان شدہ مسئلہ کون سا ہے؟ اس کا حکم کیا ہے؟ تو میں اس جزئیے کو اس پر قیاس کر کے کروں گا. اسی کا نام اجتہاد ہے. یہاں رائے سے مراد وہ رائے ہے جو قرآن مجید سے مستنبت اور ماخوذ ہو اور اس کی روشنی میں ہو, ورنہ خالص اپنی ذاتی رائے کا اعتبار نہیں. فقہ کرام کیا ہاں وہ قیاس بھی اصول شریعہ میں سے ایک اصل ہے جو شرعی نصوص سے مستنبت ہو. جس طرح اس حدیث سے واضح طور پر اس قسم کے قیاس اور اس قسم کی رائے اور اجتہاد کو شرعی حجت قرار دیا گیا ہے, جمہور کا ہی مسلک ہے. ہاں اہل زوائر غیر مقلدین حضرات قیاس کو شرعی حجت ہی مانتے. وہ کہتے ہیں سب سے پہلے قیاس تو ابلیس نے کیا جو مردود ہے. سورہ نساء میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا الذین آمنوا اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول اولی الامر منکم فان تنازعتم فی شیء فردوه الی اللہ و الرسول ان کنتم تؤمنون باللہ والیوم الآخر ذلک خیر و احسن تاویلا. سورہ نساء آیت نمبر 59. اے ایمان والو, اللہ کی اطاعت کرو, اس کے رسول کی اطاعت کرو, اور جو تمہیں اولی الامر ہیں ان کی اطاعت کرو. اگر تم کسی کا اختلاف ہو جائے تو اس کو اللہ رسول کی طرف لوٹا دو.
اگر تم واقعی اللہ پر اور آخرت پر ایمان رکھنے والے ہو تو یہی طریقہ بہتر ہے اور انجام کے لحاظ سے خوشتر ہے۔ مشہور مفسر قرآن امام راضی فرماتے ہیں، اطیع اللہ سے مراد قرآن مجید ہے، اطیع رسول سے مراد سنت رسول، الرم سے مراد اجماع امت ہے، فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ سے مراد قیاس شرعی ہے، جب مسئلے میں اختلاف ہو تو اس کو اللہ رسول لوٹا دو، یعنی اللہ رسول کی احکام کی روشنی میں، اللہ رسول کے فرمان کی روشنی میں اس سے قیاس استنباط کرو۔ قرآن کریم میں جہاں بھی اطیع اللہ کا لفظ آئے اس سے مراد قرآن کریم پر چلنا ہے۔ سورۃ النساء کی آیت نمبر 83 میں فرمایا گیا، ولو ردوہ الی الرسول ولی الامر منہم لعلمہ الذین یستنبطونہ منہم، ترجمہ، اگر وہ اس خبر کو پھیلانے سے پہلے اللہ کے رسول یا اولی الامر تک پہنچا دے تو ان میں جو ذمہ دار حضرات ہیں صحیح حقیقت کو جان لیتے ہیں، جو بات کی تہ تک پہنچ کر نتیجہ اخذ کر لیتے ہیں۔ جمہور فرماتے ہیں کہ قرآن کی آیت میں لعلمہ الذین یستنبطونہ میں اجتہاد اور استنباط اور قیاس کا اشارہ ہے، لعلمہ الذین اجتہاد استنباط اور قیاس کی طرف صاف اشارہ ہے، اور زیر بحث حدیث واضح دلیل ہے، کیونکہ اللہ کے رسول نے حضرت معاذ کی تعریف و توثیق فرمائی۔ باقی ابلیس کا قیاس نہیں تھا بلکہ سری حکم کے مقابلے حجت بازی تھی، وہ سب کے نزدیک ناجائز ہے۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، العلم ثلاثۃ، آیۃ محکمۃ، سنۃ قائمۃ، او فریضۃ عادلۃ، وما کان سوا ذلک فالفضل۔ عبداللہ بن عمر سے روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، علم تین چیزوں کا نام ہے، قرآن کی محکم آیات، سنت قائمہ، فریض عادلہ، اور اس کے علاوہ جو کچھ بھی ہے وہ زائد ہے۔ علم سے مراد ہیں دین کا علم ہے، جو تین چیزوں سے بنتا ہے، پہلے قرآن کی محکم آیات، یعنی وہ آیات جو واضح ہیں، جو منسوخ نہیں ہیں، متشابہات کا مطلب سمجھنے کے لیے محکمات کی طرف رجوع کرنا ضروری ہے۔ دوسری سنت قائمہ، یعنی وہ احادیث جو متن اور سند کے لحاظ سے محفوظ ہیں، جو منسوخ نہیں ہیں، احادیث رسول کی قولی اور احادیث رسول قرآن کی قولی تشریح ہے، سنت رسول آپ کی عملی تشریح ہے، احادیث رسول قرآن کی قولی تشریح ہیں اور سنت رسول آپ کی عملی تشریح ہے، قرآن کی عملی تشریح ہے، سنت میں نسخ امکان نہیں ہوتا۔ العلم ما قال اللہ وقال رسول وما سوا ذلک وصاب الشیطان، علم تو وہی چیز ہے جو اللہ نے فرمایا، اللہ کے رسول نے فرمایا، وہی علم ہے، اس کے سوا جو کچھ سب شیطانی وصاب سے۔ تیسری چیز فریض عادلہ ہے، حدیث جو ذکر کی گئی اس کے اندر ہے، تیسری چیز کیا ہے؟ فریض عادلہ، عادل یعنی معادلت، مساویت، جو کتاب و سنت کے مساوی ہو، اس سے مراد اجماع اور قیاس ہے۔ یہ مساوات نفس وجوب عمل میں ہے، مرتبہ وجوب میں نہیں ہے۔ توضیحات جلد اول۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم اپنے مسائل قرآن سنت اور اجماع اور قیاس کی روشنی میں اخذ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر الدعوان الحمدللہ رب العالمین۔